عروج 30 باب اور تو بخور جلانے کے لیے کیکر کی لکڑی کی ایک قربان گاہ بنانا اس کی لمبائی ایک ہاتھ اور چوڑائی ایک ہاتھ ہو وہ چوکنٹھی رہے اور اس کی اونچائی دو ہاتھ ہو اور اس کے سینگ اس کے ٹکڑے سے بنائے جائیں اور تو اس کی اوپر کی سطح اور چاروں پہلوؤں کو جو اس کے گردا گرد ہیں اور اس کے سینگوں کو خالص سونے سے منڈھنا اور اس کے لیے گردا گرد ایک زرین تاج بنانا اور تو اس تاج کے نیچے اس کے دونوں پہلوؤں میں سونے کے دو کڑے اس کی دونوں طرف بنانا وہ اس کے اٹھانے کی چوبوں کے لیے خانوں کا کام دیں گے اور چوبیں کیکر کی لکڑی کی بنا کر ان کو سونے سے منڈنا اور تو اس کو اس پردہ کے آگے رکھنا جو شہادت کے صندوق کے سامنے ہے وہ سرپوش کے سامنے رہے جو شہادت کے صندوق کے اوپر ہے جہاں میں تجھ سے ملا کروں گا اسی پر ہارون خوشبودار بخور جلایا کرے ہر صبح چراغ کو ٹھیک کرتے وقت بخور جلائے اور زوال و غروب کے درمیان بھی جب ہارون چراغوں کو روشن کرے تب بخور جلائے یہ بخور خداوند کے حضور تمہاری پشت در پشت ہمیشہ جلایا جائے اور تم اس پر اور ہر طرح کا بخور نہ جلانا نہ اس پر سوختنی قربانی اور نظر کی قربانی چڑھانا اور کوئی تپاون بھی اس پر نہ تپانا اور ہارون سال میں ایک بار اس کے سینگوں پر کفارہ دے تمہاری پشت در پشت سال میں ایک بار اس خطا کی قربانی کے خون سے جو کفارہ کے لیے ہو اس کے واسطے کفارہ دیا جائے یہ خداوند کے لیے سب سے زیادہ پاک ہے اور خداوند نے موسیٰ سے کہا جب تو بنی اسرائیل کا شمار کرے تو جتنوں کا شمار ہوا ہو وہ فی مرد شمار کے وقت اپنی جان کا فدیہ خداوند کے لیے دیں تاکہ جب تو ان کا شمار کر رہا ہو اس وقت کوئی وبا ان میں پھیلنے نہ پائے ہر ایک جو نکل نکل کر شمار کیے ہوئوں میں ملتا جائے وہ مقدس کی مسکال کے حساب سے نیم مسکال دے مسکال 20 جیرا کی ہوتی ہے یہ نیم مسکال خداوند کے لیے نظر ہے جتنے 20 برس کے یا اس سے زیادہ عمر کے نکل نکل کر شمار کیے ہوئوں میں ملتے جائیں ان میں سے ہر ایک خداوند کی نظر دے جب تمہاری جانوں کے کفارے کے لیے خداوند کی نظر دی جائے تو دولت مند نیم مسکال سے زیادہ نہ دے اور نہ غریب اس سے کم دے اور تو بنی اسرائیل سے کفارہ کی نقدی لے کر اسے خیمہ اجتماع کے کام میں لگانا تاکہ وہ بنی اسرائیل کی طرف سے تمہاری جانوں کے کفارہ کے لیے خداوند کے حضور یادگار ہو پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا تو دھونے کے لیے پیتل کا ایک حوض اور پیتل ہی کی اس کی کرسی بنانا اور اسے خیمہ اجتماع اور قربان گاہ کے بیچ میں رکھ کر اس میں پانی بھر دینا اور ہارون اور اس کے بیٹے اپنے ہاتھ پاؤں اس سے دھویا کریں خیمہ اجتماع میں داخل ہوتے وقت پانی سے دھو لیا کریں تاکہ ہلاک نہ ہوں یا جب وہ قربان گاہ کے نزدیک خدمت کے واسطے یعنی خداوند کے لیے سوختنی قربانی چڑھانے کو آئیں تو اپنے اپنے ہاتھ پاؤں دھو لیں تاکہ مر نہ جائیں یہ اس کے اور اس کی اولاد کے لیے نسل در نسل دائمی رسم ہو اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تو مقدس کی مسکال کے حساب سے خاص خاص خوشبودار مصالحہ لینا یعنی اپنے آپ نکلا ہوا مر 500 مسکال اور اس کا آدھا یعنی 250 مسکال دار چینی اور خوشبودار اگر 250 مسکال اور تج 500 مسکال اور زیتون کا تیل ایک ہین اور تو ان سے مسا کرنے کا پاک تیل بنانا
یعنی ان کو گندھی کی حکمت کے مطابق ملا کر ایک خوشبودار روغن تیار کرنا، یہی مسا کرنے کا پاک تیل ہوگا۔ اسی سے تو خیمہ اجتماع کو اور شہادت کے صندوق کو اور میز کو اس کے ظروف سمیت اور شمادان کو اس کے ظروف سمیت اور بخور جلانے کی قربان گاہ کو اور سوختنی قربانی چڑھانے کے مذبح کو اس کے سب ظروف سمیت اور حوض کو اور اس کی کرسی کو مسا کرنا، اور تو ان کو مقدس کرنا تاکہ وہ نہایت پاک ہو جائیں۔ جو کچھ ان سے چھو جائے وہ پاک ٹھہرے گا۔ اور تو ہارون اور اس کے بیٹوں کو مسا کرنا اور ان کو مقدس کرنا تاکہ وہ میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور تو بنی اسرائیل سے کہہ دینا کہ یہ تیل میرے لیے تمہاری پشت در پشت مسا کرنے کا پاک تیل ہوگا، یہ کسی آدمی کے جسم پر نہ ڈالا جائے، اور نہ تم کوئی اور روغن اس ترکیب سے بنانا، اس لیے کہ یہ مقدس ہے اور تمہارے نزدیک مقدس ٹھہرے۔ جو کوئی اس طرح کچھ بنائے یا اس میں سے کچھ کسی اجنبی پر لگائے وہ اپنی قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، تو خوشبودار مصالحہ، مر اور متاتکی اور لون اور خوشبودار مصالحہ کے ساتھ خالص لبان وزن میں برابر برابر لینا، اور نمک ملا کر ان سے گندھی کی حکمت کے مطابق خوشبودار روغن کی طرح صاف اور پاک بخور بنانا، اور اس میں سے کچھ خوب باریک پیس کر خیمہ اجتماع میں شہادت کے صندوق کے سامنے جہاں میں تجھ سے ملا کروں گا رکھنا، یہ تمہارے لیے نہایت پاک ٹھہرے۔ اور جو بخور تو بنائے اس کی ترکیب کے مطابق تم اپنے لیے کچھ نہ بنانا، وہ بخور تیرے نزدیک خداوند کے لیے پاک ہو۔ جو کوئی سونگھنے کے لیے بھی اس کی طرح کچھ بنائے وہ اپنی قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے۔